بہاولپور سے آپ کو بریکنگ نیوز دے رہی ہیں۔ ڈی پی او بہاولپور اسد سرفراز نے متعدد ایس ایچ اوز کو تبدیل کر دیا۔ ترجمان پولیس بہاولپور عمر سلیم کے مطابق انسپکٹر اسجد مسعود ایس ایچ او تھانہ عباس نگر تعینات، سب انسپکٹر محمد اعظم ایس ایچ او تھانہ خیرپور جامع والی تعینات، سب انسپکٹر حسین فیروز ایس ایچ او تھانہ صدر حاصل پور تعینات۔ آپ کو ایک مرتبہ پھر سے بتاتے چلیں، ڈی پی او بہاولپور اسد سرفراز نے متعدد ایس ایچ اوز کو تبدیل کر دیا۔ ترجمان پولیس بہاولپور عمر سلیم کے مطابق انسپکٹر اسجد مسعود ایس ایچ او تھانہ عباس نگر تعینات، سب انسپکٹر محمد اعظم ایس ایچ او تھانہ خیرپور جامع والی تعینات، سب انسپکٹر حسین فیروز ایس ایچ او تھانہ صدر حاصل پور تعینات، تمام افسران کو فوری جائے تعیناتی پر پہنچ کر چارج لینے کے احکامات جاری کر دیے گئے۔